السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پرہیز علاج سے بہتر ہے یعنی کوئی دوائی نہ لیں کچھ نہ لیں فاسٹنگ شروع کر دیں تو فاسٹنگ میں بھی شفا ہے اور پھر دعائیں آیات سب سے بڑھ کر سورة الفاتحہ جس کا نام یہ شفا ہے سورة الفاتحہ سے علاج کریں خارجہ بن سل تمیمی اپنے چچا سے نقل کرتے ہیں ایک مرتبہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے جب واپس جانے لگے تو ایک قوم کے پاس سے گزرے جن کے ہاں ایک مجنون آدمی تھا یعنی اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں تھا اسے انہوں نے لوہے کی زنجیروں سے باندھ رکھا تھا اس کے اہل خانہ کہنے لگے ہمیں معلوم ہوا کہ تمہارا یہ ساتھی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خیر لے کے آیا ہے وہ خود نہیں ہوں گے مسلمان نہیں پتا ہوگا تو کیا اس کے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ جس سے علاج کیا جائے اس کا وہ کہتے ہیں کہ میں نے سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کیا تو وہ ٹھیک ہو گیا یقین اصل چیز ہے نا کہ یقین کتنا ہے ایک لیکچر یقین پر بھی ہونا چاہیے کیونکہ نا دین کے معاملے میں دعاؤں کے معاملے میں ہمارا یقین نہیں ہوتا الثقۃ باللہ پھر جو منزل ہم پڑھتے ہیں اس میں سورۃ فاتحہ کے علاوہ آیت الکرسی ہے البقرہ کی آخری دو آیات ہیں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات ایک رات کو پڑھی وہ اسے ہر آفت سے بچانے کے لیے کافی ہوں گی اور آیت الکرسی کا تو فائدہ آپ کو معلوم ہی ہے پھر معوذات ہیں قل ھو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح اور شام تین تین بار معوذات کہہ لو تو یہ ہر چیز سے تمہیں کفایت کریں گے پھر یہ دعا جو کل میں نے آپ کو بتائی تھی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین اور اگر وسوسے آ رہے ہیں بہت اور بے چینی ہے اور دل پریشان ہے تو انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب کہ شیطان نے مجھے سخت تکلیف اور عذاب میں ڈال رکھا ہے یعنی بس اور نیگیٹو تھنکنگ کی وجہ سے حضرت ایوب علیہ السلام کا حال یاد کر کے اور پھر انت ارحم الراحمین بھی کہیں ساتھ اور پھر ایوب علیہ السلام کا انداز جو ہے نا دعا کا وہ بڑا خوبصورت ہے وانت ارحم الراحمین اور اپنے حال کا ذکر کیا کہ اللہ میں تکلیف میں ہوں آپ جانتے ہیں تو ہم اس طرح بھی دعائیں کر سکتے ہیں یا اللہ آپ نے ایوب علیہ السلام کو صحت دی تھی یا اللہ آپ نے زکریا علیہ السلام کو بیٹا دیا تھا یا اللہ آپ نے یوسف علیہ السلام کو لوٹا دیا تھا یا اللہ آپ نے موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کی تھی یا اللہ آپ میری یہ تکلیف دور کر دیں اس سورۃ الانبیاء میں وہ اتنی خوبصورت دعائیں پڑھتے ہیں تو دل پگھلتا ہے سارے انبیاء کی جو دعائیں قبول ہوتی گئیں قبول ہوتی گئیں ان کا واسطہ دے کر کہ اللہ آپ نے ان سب کی دعائیں قبول کی آپ میری بھی دعا قبول کریں اور میری یہ تکلیف دور کر دیں اور پھر یہ ہے کہ جیسے نیک لوگ اللہ سے اچھا گمان رکھتے تھے ابراہیم علیہ السلام نے کہا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ وہ مجھے شفا دیتا ہے جب میں بیمار ہوتا ہوں یہ یقین ہو اور پھر اس طرح شفا مانگے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ میں شفا بیدک الشفا پھر وہ جو مسنون دعائیں گرین کارڈ کی ہیں امسح سرب بناس بیدک الشفا لا یکشف الکرب الا انت اے لوگوں کے رب تکلیف دور کر دے تیرے ہی ہاتھ میں شفا ہے تیرے سوا اس کو کوئی دور کرنے والا نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پر ان الفاظ کے ساتھ دم کیا کرتے تھے اور پھر ایک اور روایت میں آتا ہے انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں تم پر وہ دعا پڑھ کر کیوں نہ دم کروں جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے تو حضرت ثابت کی طبیعت خراب تھی تو انہوں نے کہا ضرور کیجئے تو حضرت انس نے ان الفاظ کے ساتھ دم کیا اللہم رب الناس مذہب البأس اشفی انت الشافی لا شافی الا انت شفاء لا یغادر سقما پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر کوئی جل جائے تو اس کا علاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح کیا ایک خاتون کہتی ہیں کہ میں حبشہ سے واپس آ رہی تھی مدینہ سے کچھ فاصلے پر تھی تو کھانا پکانا شروع کیا لکڑیاں ختم ہوئی تو لکڑیوں کی تلاش میں نکلی تو بچے نے ہانڈی اپنے اوپر گرا لی اور وہ بازو پہ گر گئی اور وہ جل گیا تو وہ پھر لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پہ قربان یہ محمد بن حاتم ہے اور ان کے ساتھ یہ ہوا ہے تو آپ نے اپنا لعاب دہن ڈالا اور سر پہ ہاتھ پھیرا اور برکت کی دعا کی اور اس جلی ہوئی جگہ پر لعاب دہن ڈالتے جاتے تھے اور ساتھ یہ دعا پڑھتے تھے اذہب البأس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفا الا شفاؤک اشفی شفا لا یغادر سقما اور پچھلے دنوں ایک پوسٹ آپ نے بھی شاید دیکھی ہو جس میں وہ کوئی حکیم یا طبیب ایسی ریکمینڈ کرتا ہے کہ اگر کوئی شخص صبح کے وقت اپنا پہلا لعاب اپنی آنکھوں کے اندر لگاتا ہے تو اس کی آنکھوں کی بینائی تیز ہو جاتی ہے اور بیماریاں دور ہوتے ہیں بہرحال لعاب کے اندر بھی اللہ نے شفا رکھی ہے اور پھر اسی طرح خود کو تکلیف ہو اور یہ تو میں نے بہت دفعہ آزمایا ہے
کہ درد کی جگہ پر ہاتھ رکھ کے انسان 3 دفعہ بسم اللہ پڑھے اور 7 دفعہ اعوذ بعزت اللہ و قدرتی من شر ما اجد و احاذر، بہت ہی خوبصورت دعا ہے اور بہت جلد تکلیف دور ہوتی ہے، خاص طور پہ اگر گھٹنوں وغیرہ میں تکلیف ہے تو آپ ان کو کلونجی کے آئل سے رب بھی کرتے جائیں اور یہ دعا پڑھتے جائیں تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ پھر اسی طرح اگر کہیں پھوڑا پنسی ہے چھوٹا موٹا تو اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، بسم اللہ تربت اردنا بریقت بعدنا لیشفا بھی سقیمنا بإذن ربنا، اللہ کے نام کے ساتھ ہماری زمین کی مٹی، یعنی جس زمین پہ انسان رہتا ہے وہیں کی مٹی لے سکتا ہے اگر مدینہ کی مٹی نہ ہو، ہمارے رب کے حکم سے ہم میں سے بعض کے لعاب کے ساتھ ہمارے بیمار کو شفا دی جائے، یعنی وہاں پر کوئی بڑی بڑی فارمیسیز نہیں تھی، کوئی اور علاج کے لیے ہاسپٹل نہیں تھے، تو یہی چیزیں جو تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً کر کے دکھائیں اور لوگوں کو فائدہ بھی پہنچا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے جسم پر کوئی پھوڑا، کوئی زخم، کوئی تکلیف ہوتی تو لعاب کے ساتھ مٹی لگا کے اس جگہ پر لگا دیتے تھے۔ اور راکھ کا لگانا جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جنگ احد میں آپ کو تکلیف پہنچی تھی تو حضرت فاطمہ نے چٹائی جلا کے اس کی راکھ جو تھی وہ وہاں لگا کے تو پٹی کی تھی، تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہے۔ اور پھر اسی طرح تکلیف اور پریشانی کے وقت کی جو عام دعائیں ہیں وہ بھی پڑھنی چاہیے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اللہ اللہ ربی لا اشرک بھی شیئا، پھر اسی طرح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کرب اور تکلیف اور پریشانی اور بے چینی ہوتی تھی اس وقت پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم، یعنی عرش سب سے بڑی چیز ہے نا مخلوقات میں سے، تو اس کے رب کا واسطہ دے کر پھر دعا کرتے تھے۔ پھر اسی طرح عافیت کی دعائیں بھی مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بیماریوں سے محفوظ رکھ، خاص طور پر جب کوئی وبا وغیرہ پھیلی ہو، یا آپ کسی بیمار کو دیکھیں یا ہاسپٹل میں جائیں یا کسی کی تیمارداری کرنے جائیں، ویسے بھی صبح شام 3-3 دفعہ اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت، پھر اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءت نقمتک وجمیع سخطک، اے اللہ بے شک میں تیری پناہ لیتا ہوں اس بات سے کہ تیری دی ہوئی کوئی نعمت مجھ سے چھن جائے اور تیری دی ہوئی عافیت پلٹ جائے اور کوئی ناگہانی عذاب آ جائے، اور میں تیری تمام ناراضگیوں سے تیری پناہ لیتا ہوں، اور پھر اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتت الاعداء، اے اللہ بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں سخت مصیبت، بدبختی لاحق ہونے، بری تقدیر اور دشمنوں کے خوش ہونے سے، پھر اسی طرح اللہم انی اعوذ بک من السمم والبکم والجنون والجزام والبرس وسیء الاسقام، اے اللہ بے شک میں بہرے پن، گنگے پن، پاگل پن، کوڑ، برس اور تمام بری بیماریوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور پھر اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والجبن والبخل وغلبت الدین وقہر الرجال، اخلاقی بیماریوں سے، روحانی بیماریوں سے نجات، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں دکھ، غم، عاجزی، سستی، بخل، بزدلی، قرضداری کے بوجھ اور لوگوں کے اپنے اوپر غلبے سے، پھر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، ہر طرح کے شر سے اللہ تو مجھے بچا لے، جہاں بھی انسان جائے، کسی شہر میں جائے، کسی جگہ پر جائے، پلین میں ہو، کہیں پر آپ انٹر ہو، بینک میں، سکول میں، تو 3 دفعہ اگر آپ یہ پڑھ لیں کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں دیتی، کیونکہ انسان کو ڈر ہوتا ہے نا کہ یہ وائرسز ہوں گے، اور خاص طور پر آج کل کے سناریو، پھر اعوذ بکلمات اللہ التامت من کل شیطان وہامت ومن کل عین لامت، یعنی لوگوں کی گیدرنگ میں جائیں آپ کو ڈر ہوتا ہے کہ نظر نہ لگ جائے کوئی اور اسی طرح کی چیز، یہ دعا بھی بہت فائدے کی ہے، ویسے بھی پڑھنی چاہیے۔ اور پھر شیطانی وسوسے سے اگر بہت نیگیٹو تھنکنگ ہو رہی ہو اور بہت برے برے خیالات آ رہے ہوں، کسی کے بارے میں کوئی بات بہت بری ستا رہی ہو، تو اعوذ بکلمات اللہ التامت من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشیاطین و ان یحضرون، خاص طور پہ برا خواب آنے کے بعد اگر دل پہ بار بار پریشانی کا خیال آ رہا ہے، بار بار آ رہا ہے، تو اس کو بھی جھٹکنے کے لیے یہ دعا پڑھی جا سکتی، تو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھیں گے۔ اب بس آخر میں چند موٹی موٹی باتیں کہ اگر آپ کسی بیمار کے پاس جائیں تو کن چیزوں کا خیال رکھیں، کیونکہ مریضوں کی عادت کا حکم دیا گیا ہے، کیونکہ اس سے انسان کو اپنی نعمتیں یاد آتی ہیں اور انسان کو آخرت کی یاد آتی ہے، اور مسلمان کی عادت جو ہے وہ دوسرے مسلمان پر حق ہے، خاص طور پر اگر کوئی قریبی لوگوں میں سے ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کی عادت کرتا ہے تو وہ جنت کے باغات میں چلتا ہے یہاں تک کہ بیٹھ جائے، اس کے بیٹھنے پر اللہ کی رحمت اسے ڈھانپ لیتی ہے۔ اگر واقعی عادت کی نیت سے کسی کے پاس جاتے ہیں اور عبادت کی نیت سے، اور اگر صبح کے وقت جائے
تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے بخشش کرتے ہیں اور شام کو جائے تو صبح تک، یعنی اتنا بڑا اجر و ثواب ہے۔ اور عیادت نہ کرنے والوں کی مذمت کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائیں گے کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا، تو نے اس کی عیادت نہیں کی، یعنی تم نے اس کا حال ہی نہیں پوچھا، اگر تو اس کی عیادت کرتا تو مجھے اس کے پاس پاتا۔ عیادت کرتے وقت اسے اجر کی خوشخبری دی جاتی ہے اور مریض کو دعا دے کر خوش